بسم الله الرحمن الرحيم. عالی مقام موہن بھاگوت جی، عالی جناب آدرنیہ سوامی چیدانند جی، سادھوی بھگوتی جی، وویک اوبرائے جی، دیوان صاحب اجمیر سے تشریف لائے، پرن پانڈے جی، ہماری بیٹی جن کو میں نے بیٹی مان رکھا ہے کافی سالوں سے، اور ڈاکٹر بی کے مودی جی، ڈسٹنگوشڈ گیسٹ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، بہت خوشی کی بات ہے کہ آج ہم ہندوازم کی انسائیکلوپیڈیا کا آج اس موقع پر ہم سب اکٹھے ہوئے. باتیں بہت ساری ہیں، موقع ہے، مگر چند باتوں میں اپنی بات کو ہم رکھیں گے چونکہ سوامی چیدانند جی نے خاص ٹائم کا خیال رکھا ہے. ابھی سوامی جی اور میں کوریا میں تھے تو میں ہاتھ پکڑ کے ہم دونوں پورے اسٹیڈیم میں گھوم رہے تھے تو اچانک کچھ پاکستانی آئے اور انہوں نے کہا کہ امام صاحب یہ تو عجیب نظارہ ہے. میں نے کہا یہی ہندوستان ہے. میں بہت آدر سمان کے ساتھ اپنے بزرگ اور اپنا بڑا مانتے ہوئے موہن بھاگوت جی سے ایک بات ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ بھارت میں رہنے والے مسلمان وہ کوئی عرب سے نہیں آئے. ہمارے پوروج یہی کے ہیں، ہمارا ونش یہی کا ہے، ہم سب بھارتیہ ہیں. مذہب سے اٹھ کر راشٹر سروپری ہے، ہمیں اس پر کام کرنا چاہیے. راشٹر کو، دیش کو وشو گرو بنانا ہے. ڈاکٹر بی کے مودی جی ہمیشہ سے ایک خواب لے کر، جنہوں نے ہمیشہ سے ایک بات گلوبل کری اور جنہوں نے ہمیشہ سے کہا کہ بھارت کو سمان ملے، انہوں نے ملینیم 2000 کے اندر ہندوستان کے تمام ریلیجیس لیڈرز کو لے جا کر بھارت کا سمان کیا، بھارت کا نام اونچا کیا. مبارکباد آپ کو. میں ایک واقعہ کہہ کے اپنی بات کو ختم کروں گا کہ ہندوازم کیا چیز ہے. ایک بار میں، 3 سال پہلے کی بات ہے کہ کانچی کے شنکراچاریہ جیندر سرسوتی جی کے کانچی پورم میں ان کے مٹھ میں بیٹھا تھا. ان کے ساتھ میرا بہت گہرا سمبندھ ہے، میں نے ان کے ساتھ بہت سفر کیے ہیں. سوامی چیدانند جی نے، آچاریہ لوکیش منی جی، ہم سب، ہماری یہ ٹیم ہے اور ہم سب مل کر پورے ہندوستان کو ایک کرنے کا ہمارا مہم، بھارت کو مضبوط کرنے کا، بھارت کو وشو گرو بنانے کا ہمارا یہ ایک مہم ہے جس میں ہم ساتھ کام کرتے ہیں. کانچی کے شنکراچاریہ جی کے ساتھ میں بیٹھا تھا تو شام کی آرتی ہو رہی تھی، ہزاروں لوگ ان کے مٹھ میں بیٹھے تھے. اچانک بالکل ان مٹھ سے لگی ایک مسجد ہے، پراچین مسجد، اس میں سے اذان کی آواز آتی ہے. جیسے ہی اذان کی آواز آتی ہے، میں بیٹھا تھا، پن ڈراپ سائلنٹ ہو جاتا ہے، آرتی وہیں روک دی جاتی ہے. میں خاموشی سے دیکھتا رہا یہ منظر. میں نے، میرے من میں آیا کہ ہو سکتا ہے کہ شنکراچاریہ جی نے میری وجہ سے ایسا کیا ہو. خاموشی سے میں نے اجازت مانگی کہ میں نے کہا اذان ہو گئی، میں نماز کے لیے جانا چاہتا ہوں. آپ نے کہا جائیے. میں جب مسجد میں گیا، میں نے مسجد میں یہ واقعہ وہاں کے امام کو بتایا کہ آج میں نے ایک ایسا درشیہ دیکھا ہے. وہاں کے امام کو جب ہی میں نے کہا کہ انہوں نے کہا تو یہ ہمارے یہاں کی یہ پرمپرا ہے. زندہ باد ہندوستان، زندہ باد بھارت، زندہ باد ہندوازم جو سب کو لے کے سرو دھرم سمبھاؤ کی بات کرتا ہے، سد بھاؤ کی بات کرتا ہے. زندہ باد ایسے ہندوازم کو. ہمیں ایک دوسرے سے پیار کرنا چاہیے، یہ کہنے کی بات ہے. میں اس کو ہمیشہ کوٹ کرتا ہوں، بتاتا ہوں کہ دوسروں کو معلوم ہو اس بات کا، اندازہ ہو اس بات کا. ابھی سوامی چیدانند جی اور ہم امریکہ میں تھے اور دونوں گنگا کی بات کر رہے تھے
और दोनों एक साथ घूम रहे थे, वहां सारे दुनिया की निगाहें एक ही बात पे थी कि आचार्य लोकेश मुनि जी, स्वामी जी, ये तीनों एक साथ और बात कर रहे हैं हिंदुइज्म की, बात कर रहे हैं गंगा की, बात कर रहे हैं भारत की। यही भारत है दोस्तों, हमें सबको मिलकर चलना है। आज विश्व में, पूरी दुनिया के अंदर हिंदुस्तान ने योग के अंदर बहुत बड़ा नाम कमाया है। आप लोग बाहर जाते होंगे, योगा किसी मजहब के साथ जोड़कर देखना मुनासिब नहीं होगा, उसे भारत के साथ जोड़कर देखना मुनासिब होगा। यही हमारी आज भारत का नाम योग ने ऊंचा किया है, योग आज पूरी दुनिया में उसको माना जाता है। तो आओ, इसी तरह से हमें आज जिस तरह के हालात पूरी दुनिया में चल रहे हैं, हमें भारत को मजबूत करना है, भारतीयता को मजबूत करना है। राष्ट्र हमारे लिए सर्वोपरि है। बहुत बहुत शुक्रिया।